अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरिया। इस्लामाबाद में एक नाखुशगवार वाकया पेश आया। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन साहब पर उस वक्त हमला किया गया जब वो एक निजी टीवी चैनल में इंटरव्यू के बाद अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ रहे थे। हम उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं, लेकिन ये निहायत अफसोस से कहना पड़ता है कि आजकल हमारे माशरे में अदम बर्दाश्त सर चढ़ कर बोल रहा है। कभी सियासतदान का घर तोड़ा जाता है, धावे बोले जाते हैं घरों पर, कभी ख्वाजा सराओं के हाथ सरेआम जदोकोब करवाया जाता है। ये कैसा माशरा बनता जा रहा है जहां आज़ादी इज़हार राय तो दूर की बात, जान माल तक महफूज नहीं है। या सियासत हो या सहाफत, जान पर खेल कर ही की जा रही है। रऊफ हसन साहब ने हमले से कबल आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी जिसमें उन्होंने कहा कि ये चाहते हैं हर इदारा इनके कंट्रोल में हो ताकि ये अपनी मनमानी कर सकें। हम जुडिशरी के साथ खड़े हैं और चाहते हैं कि हर इदारा जो है इनके कंट्रोल में आए, हर इदारे के ऊपर इनका कंट्रोल, टोटल कंट्रोल हो, ताकि ये अपनी मनमानी कर सकें। बिल्कुल जंगल के कानून को दोबारा से तश्कील देना चाहते हैं। हम जुडिशरी के साथ खड़े हैं, जज साहिबान के साथ खड़े हैं और हमारे से जो भी हो सकेगा वो हम करेंगे। मुल्क में जारी गर्मी की लहर से इंसान, हैवान सब झुलस रहे हैं। दर्जा हरारत बढ़ने से ग्लेशियर से बनी झीलें फटने का खतरा है। इस खबर को सुनकर बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई अदलिया और एग्जीक्यूटिव में जारी तनाव की अक्कासी मौसमी हालात की सूरत में कर रहा हो। एग्जीक्यूटिव की जानिब से अदलिया पर दबाव कोई बहरहाल नई बात नहीं है, मगर इस बात पर सब मुत्तफिक हैं कि इस दफ़ा दबाव की शिद्दत, जो इंटेंसिटी है, वो कहीं ज़्यादा है। इसी दबाव के नतीजे में ये लावा उस वक्त फटा जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 ऑनरेबल जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा। मार्च 2023 की बात करें तो उस वक्त आपको याद होगा टेरियन केस में बानी पीटीआई को नाअहल करवाने की कोशिश की जा रही थी उस वक्त से, और आज समेत कोई तकरीबन दो मरतबा ये केस अदालत से खारिज हो चुका है। दूसरी तरफ जब आज चौधरी परवेज इलाही साहब को पंजाब असेंबली में भर्तियों के केस में जमानत मिली तो हुकूमत ने साने 9 मई में अलग अलग शहरों में दर्ज 20 के करीब मुख्तलिफ मुकदमात में उनको नामजद कर दिया। अदलिया और एग्जीक्यूटिव में जारी तनाव के तनाजुर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट में काफ़ी अहम पेशरफ्त हुई, जहां एक तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मगवी शायर अहमद फराद साहब और लापता अफराद केस की समाअत हुई, तो दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट जजेस तकर्रुरी के मामले पर पंजाब हुकूमत को आड़े हाथों लिए हुए है। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के कयाम के लिए आज एक नोटिस भी जारी किया। नोटिस इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत को जारी किया गया। ये पेशरफ्त किसी भी तरह सरकार के लिए मुस्बत नहीं है, क्योंकि ज्यादा इलेक्शन ट्रिब्यूनल का मतलब होगा कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का मुअम्मा जल्द अज जल्द हल हो, जो किसी भी बहरहाल एग्जीक्यूटिव को काबिल कबूल नहीं होगा। ऐसा नहीं कि हुकूमत इस सूरत हाल से परेशान नहीं है, बादियों नजर में लगता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके अदलिया को दबाव में लाने की कोशिश की गई, मगर जब यह अमल बैकफायर कर गया और तौहीन अदालत की शुरू हुई तो हुकूमत को मफाहमत की याद आने लगी। वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि वजीर आजम सदर मुमलिकत को एडवाइस करें ताकि इस स्टैंड ऑफ को आउट ऑफ कोर्ट सेटल किया जा सके। हुकूमत क्राइसिस मैनेजमेंट में बिल्कुल ही नाकाम नजर आती है। अदलिया से पहले ही लड़ाई जारी थी कि अब पंजाब हुकूमत ने हतक इज्जत का एक मुतनाज़ कानून बनाकर सहाफती बरादरी को अपने खिलाफ कर लिया है। सहाफती तंजीमें सरापा एहतजाज हैं, ऑपोजिशन काला कानून करार दे रही है इसे। मगर अफसोसनाक अमर यह है कि हुकूमत जब ऑपोजिशन में थी तो सुनिए मरियम बीबी इस हवाले से क्या राय रखती थी। लेजिस्लेशन अवामी मफाद में बिल्कुल नहीं की जाती। बिल्कुल इसी तरह आज की ऑपोजिशन जब हुकूमत में थी तो खुद भी आज़ादी इज़हार राय के हवाले से और इसको दबाने की कोशिशें किया करती थी, मगर आज ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब कहते हैं कि पंजाब में काला कानून बनने जा रहा है, आइन के तहत आज़ादी इज़हार राय का दिफा करेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में शोएब शाहीन साहब, तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मेंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की को कमेटी के आप मेंबर भी हैं। शोएब साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शोएब साहब, गुफ्तगू का आगाज़ तो आज के उस अफसोसनाक वाक़े से जो कि शाम में रऊफ हसन साहब के साथ पेश आया, उन पर जिस तरह से हमला किया गया और ब्लेड का इस्तेमाल होना, उससे पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी खिताब किया था, और आज ही के दिन आपके और रऊफ साहब के खिलाफ जो है कंटेम्प्ट पिटिशन भी गई है। आपका इस पर रिएक्शन क्या है, आपकी जमात का क्या रद्द अमल है, और आप किसे सस्पेक्ट कर रहे हैं शोएब साहब, इस सानिया के पीछे कौन हो सकता है, कौन से अनासर हो सकते हैं? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये जहन में रहे कि ये कातिलाना हमला था। अल्लाह ने रऊफ हसन साहब की ज़िंदगी महफूज रखी, क्योंकि वो बहुत गहरा कट आया है और वो कट बिल्कुल आधे इंच के फासले पे है उनकी शारक के करीब से। तो इसलिए वो जो अटैक था दैट वाज इंटेंशनल,
تھا، قاتلانہ حملہ تھا، اور اس سے ان کی جان بھی خدا نخواستہ جا سکتی تھی۔ اور ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ یہ خوف و ہراس پیدا کرنا مقصد تھا، اور وہ نامعلوم خسرے جن کے ذریعے یہ اٹیک کرایا گیا، ظاہر ہے ان سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے رؤوف حسن صاحب کی۔ یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے کہ جس طریقے سے رؤوف حسن صاحب نے پچھلے کئی مہینوں سے ایک سٹینڈ لیا ہے، کھل کے باتیں کی ہیں، اور ظاہر ہے اس پہ طاقتور جو مقتدر ادارہ ہے اور اسٹیبلشمنٹ وہ ناراض ہے، اور جو کٹ پتلی ہیں وہ پہلے سے ناراض ہیں۔ تو ان دونوں کی ملی بھگت سے ہی ہو سکتا ہے، اور کون اس میں ملوث ہے تو ظاہر ہے آپ کو اس کی لگتا ہے کہ تحقیقات یہ ہوگی۔ بطور پراکسی ان کو استعمال کیا گیا ہے؟ جی 100% بظاہر نظر آتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے ان کا کیا خسرو کے ساتھ کیا لڑائی ہو سکتی ہے ایک 74 سال کے ایک بزرگ کی، اور اسپیشلی وہ کینسر سروائیور بھی ہیں، اور ہمیشہ انہوں نے حق سچ کے لیے آواز اٹھائی ہے، وہ اخباروں میں لکھتے ہیں، وہ پڑھی لکھی شخصیت ہیں، انہوں نے کبھی بھی کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، نہ ہی ان کا کوئی اور کوئی ایشو تھا۔ تو جس انداز سے ان کے اوپر اٹیک ہوا، اور جس طرح ایک شخص شال پہن کے آ رہا ہے اور نیچے بوٹ پہنے ہوئے ہیں، اور اوپر سے جس انداز سے وہ آئے ہیں، اور بھاری جسم کے لوگ، 4-5 بندوں کا حملہ ہے، اور وہ ویڈیوز بھی اب سامنے آ چکی ہیں، تو یہ بظاہر سارا کچھ لگ رہا ہے کہ یہ جیسے دن میں آج ہمارے خلاف کنٹمپٹ پٹیشن آئی ہے، اور شام کو یہ حملہ ہو گیا ہے۔ یہ سو اب تک لیکن شعیب صاحب آپ نے جس طرح سے کہا کہ بظاہر لگ رہا ہے، کوئی انفارمیشن بھی موصول ہوئی آپ کی جماعت کو؟ ایک صفحہ، جی کیا کہہ رہی ہیں؟ مجھے آپ کی آواز شعیب صاحب نہیں آپ آئی، نے کہا کہ کیا سوال تھا آپ کا؟ بظاہر لگ رہا ہے کہ کون سے عناصر اس کے پیچھے ہو سکتے ہیں، لیکن اس حوالے سے جماعت کو انفارمیشن ریسیو ہوئی ہے؟ نہیں، ابھی ہمیں انفارمیشن تو نہیں ہے، لیکن یہ ہمارا سسپیکٹ ہے۔ جس انداز سے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ آج صبح کنٹمپٹ پٹیشن فائل کی گئی، اور جس انداز اور جس اعتبار سے ہمارے لوگوں کے اوپر حملے ماضی میں ہوئے ہیں، اور جو جتنی اسٹرانگ آواز ہوتی ہے اتنا ہی اس کے خلاف نہ صرف میڈیا وار ہوتی ہے، اس طرح ہی اس کے خلاف طاقت پر لوگ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں۔ اور پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا سمیع ابراہیم پہ بھی اسی طرح بالکل اٹیک کرانے کی کوشش ہوئی تھی۔ جی وہ میرا پروگرام تھا، وہ اس کا نام تھا رجیم چینج، 2022 کی بات ہے، میں اس وقت پریزیڈنٹ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا، رجیم چینج آپریشن اینڈ اٹس فال آؤٹ آن پاکستان۔ اس میں سمیع ابراہیم صاحب تھے، اس میں ایاز امیر صاحب پہ اسی دن حملہ ہوا تھا، اور ڈاکٹر محیط پیرزادہ تھا، جنرل خالد نعیم لودھی صاحب تھے، اور یہ سارے وہ لوگ تھے جن کے اوپر عمران ریاض تھا جس نے تقریر کی تھی، اور ہر ایک کو یا کبھی مقدمات میں پھنسایا گیا، کسی کو اٹھایا گیا، کسی کے اوپر اٹیک کیا گیا، اور کسی کے اس اوپر ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے شعیب صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے، خدشات ہیں کہ یہ اس میں مزید اضافہ خدا نہ کرے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اللہ نہ کرے، آپ دیکھیں احمد فرحات کو جس طرح اٹھا لیا گیا، آج اٹارنی جنرل آ کے کہتا ہے ہم بازیاب کرا لیں گے، جی ہم مسئلہ حل کر رہے ہیں۔ جی بات یہ ہے کہ آج یہ ملک بے آئین ہو چکا ہے، قانون کی حکمرانی کا تصور ناپید ہو چکا ہے۔ انہوں نے جس طرح ہمارے لوگوں پر حملے کیے، اغوا کیے، ان کو تشدد کیا، غائب کیا، اس کے علاوہ کنگز پارٹیاں جوائن کرائیں، خواتین پہ حملے کیے، بچوں کو اٹھایا، گھر توڑے، کاروبار تباہ کیے، اس سب کچھ کے باوجود 8 فروری کو ایک انقلاب آیا، پرامن عوامی انقلاب، جس کو راستے میں روکنے کی کوشش کی گئی۔ آج جس طرح لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، جس طرح جوڈیشری انڈیپینڈنٹلی اپنا رول ادا کر رہی ہے، ان کے پاس اب آپشن کوئی نہیں رہا اس طرح کی چھوٹی حرکتیں کرنے سے۔ اس طرح کی جو چھوٹی اور گھٹیا حرکتیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت خطرناک ہیں۔ اس سے لوگوں میں ایک خوف و ہراس نہیں پھیلے گا، اس سے نفرت پھیلے گی، اس سے ایسی نفرت پھیلے گی جو آپ نے ماضی قریب یہ چند دن پہلے کشمیر میں دیکھ لیا۔ اس کا جب بھی آپ پرامن عوامی انقلاب کا راستہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں، آواز کو دبانے کے لیے طاقت کا استعمال کرتے ہیں، اس کا نقصان ہمیشہ اداروں کے خلاف بھی ہوتا ہے، ہمیشہ ان کے خلاف نفرت پھیلتی ہے، اور ایسی حرکتوں سے کبھی بھی وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکتے جو مقاصد وہ حاصل کرنا رائٹ چاہتے ہیں۔ شعیب صاحب، آپ نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی وہ جو درخواست تھی جو آپ کے خلاف رؤوف حسن صاحب کے خلاف آج دائر ہوئی ہے، اس حوالے سے بھی میں آپ کا رسپانس چاہوں گی۔ یہ میاں داؤد صاحب ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ کانسٹنٹلی اسکینڈلائز اور ریڈیکیول کیا جا رہا ہے جوڈیشری کو، ان کے ججز کو،
इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और बहरहाल आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में मुतालबा भी चीफ जस्टिस साहब के इस्तीफे का किया जा रहा है, होता है। जुडिशल कमीशन भी आपकी जमात चाहती है, तो माइनस चीफ जस्टिस चाहती है। लेकिन ये पिटिशनर कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपकी जमात भी, इट्स नोन फॉर स्कैंडलाइजिंग एंड रिडिक्यूलिंग जुडिशरी, और स्पेशली जब आपके हक में कोई फैसला नहीं आता तो फिर एक अदालतों पे दबाव जो है वो डाला जाता है। सो क्या आपका रिस्पांस होगा और अदालत के आगे फिर पेश हुआ जाएगा? क्योंकि एक ही लिस्ट में आपको भी वो सेनेटर्स जो हैं, जिनमें कुछ आज़ाद सेनेटर है, कुछ एक नून लीग के सेनेटर है, आपको पता है गुज़िश्ता हफ्ते उनकी भी बड़ी गुफ्तगू थी अदलिया के खिलाफ, उसी सफ में आप लोग को भी खड़ा कर दिया है। बहरहाल देखिए, ये एक प्रॉक्सी हैं। मियां दाऊद साहब ने हमेशा प्रॉक्सी का रोल अदा किया है और इसका कोई इंडिपेंडेंट स्टेचर और स्टेटस नहीं है। ये जब फैसल वाडा और मुस्तफ़ा को दी गई कॉन्टेम्प्ट नोटिसेस, उनके बचाव के लिए बेसिकली एक काउंटर ब्लास्ट है। और दूसरा, अगर ये वाकई आज़ाद अदलिया के तस्वुर के हक में आया है तो फिर इसने जो एक्चुअल कंटेमनर्स हैं उनको क्यों नहीं इम्प्लीट करके उनके खिलाफ इस्तदा की है? उस वक्त उसको क्यों नहीं नजर आता कि एक सेक्टर कमांडर के खिलाफ की जाने वाली ऑब्जर्वेशन को बचाने के लिए एक लॉ मिनिस्टर बीच में आ जाता है? इसने क्यों अता तारड़ की जो है उसको पार्टी नहीं बनाया? इसने क्यों ओन चौधरी को पार्टी नहीं बनाया? इसने क्यों दानियाल चौधरी को पार्टी नहीं बनाया? इसने क्यों तलाल चौधरी को पार्टी नहीं बनाया? इसने कामरान कश्मीरी को शोएब पार्टी साहब, बनाया? वो वाली बात तो चले, ये आपकी सारी आपकी दुरुस्त है, लेकिन क्या अदलिया के खिलाफ बातें आपकी जमात से नहीं हुई हैं? आप लोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जहां पर, और इवन आपके बानी जो हैं आपकी जमात के, वो उन्होंने अपने हाल ही में टेलीग्राफ के आर्टिकल तक में उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनसे मुतालिक भी जो गुफ्तगू की है, बार बार इस बात को दोहराया जाता है कि जुडिशरी जो है इट्स सेलिंग इट्स इंडिपेंडेंस टू द एग्जीक्यूटिव। क्या ये बातें की नहीं गई हैं? क्या ये कंटेम्प्ट के ज़िम्रे में बहरहाल नहीं आता? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये कंटेम्प्ट के ज़ुमरे में इसलिए नहीं आता कि आप रिसेंटली आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का स्टेटमेंट देख ली होगी। अगर किसी भी जज के ऊपर आपका एतराज़ है, आप तनकीद कर सकते हो, मगर एज ए होल जुडिशरी को नहीं क्रिटिसाइज करेंगे। हमने जो हमारा जिन जजेस साहबान के ऊपर एतराज़ था और है, हमने खुल के बात की है। वो हमारा हक है। जब कोई शख्स नाइंसाफ़ी पे मबनी फैसले करेगा और या कोई प्रेजुडिस होगा या बायस्ड होगा या कोई मुतासिब होगा और हमारे पास उसकी एविडेंस होगी, तो हम उसके खिलाफ बात करने का हक रखते हैं। वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं होता, नंबर 1। नंबर 2, हम अगर किसी जज के फैसले के ऊपर तनकीद करते हैं तो वो भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं होता। बहरहाल उनकी पिटीशन फाइल हुई है, उस पर कोई नोटिस नहीं हुआ, क्योंकि अगर अदालत ने नोटिस करना होता तो वो अदालत आज खुद नोटिस लेने का अख्तियार रखती है। हाँ, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट पर हो। आपको फरीक तो बहरहाल बनाया गया है, तो उस पे बुलाया जाएगा तो हाजिर होंगे, पेश होंगे? देखिए, अगर तो अदालत पहले तो इसकी मेंटेनेबिलिटी के ऊपर गौर करेगी, और अगर मेंटेनेबल हुआ और अगर अदालत ने बुलाया तो जरूर हम जाएंगे। राइट। शोएब साहब, अब मैं 2-3 चीजें आपसे बहुत रियल क्विक पूछना चाह रही हूँ। एक तो आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से टिरियन वाइट केस को नॉन मेंटेनेबल करार दिया गया। मार्च 2023 से ये हमें मामला पेंडिंग नजर आ रहा था, लेकिन एक हफ्ते के अंदर, जहां पे गुज़िश्ता हफ्ते अलकादे ट्रस्ट केस में जमानत इमरान खान साहब की होना और एक हफ्ते के अंदर ये जो दूसरा रिलीफ आपकी जमात के बानी को मिला है, आपके ख्याल में क्या हवाओं का रुख जो है वो बदल रहा है, या इमरान खान साहब को अभी भी जेल से बाहर आने में एक तवील अरसा लगेगा? देखिए, पहली बात तो यह है कि इसका फैसला तो पिछले साल मार्च अप्रैल में हो चुका था। 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने फैसला दे दिया, जिसको आज उन्होंने अपलोड कर दिया। एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने इतराज़ किया था, वो वेबसाइट पे अपलोड हो गया था। उसके बाद इसको पेंडिंग रखना और नया बेंच बनाना ये नामुनासिब है, गलत फैसला है, और इसी वजह से हमने जस्टिस आमिर फारूक साहब पे एतराज़ किया था। और यहीं से खराबी की आगाज़ हुआ था। आपको याद होगा, जो जस्टिस 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने खत लिखा है, उसके पैराग्राफ नंबर 1 में इसी केस का रेफरेंस है, और इसी केस की वजह से एक जज के बिरादर नस्बती को उठाया गया और बाकी जजेस के ऊपर प्रेशर किया गया, बेडरूम में कैमरे लगाए गए। यहीं से इमरान खान के खिलाफ फैसला लेने की वो जो एक प्रेशराइजिंग टैक्टिक्स था वो इस्तेमाल हुआ। लेकिन सलाम है ऐसी जुडिशरी पे जिसने वो प्रेशर नहीं लिया। उन्होंने आज़ादाना फैसले किए, उस वक्त भी वो खड़े रहे और आज भी वो स्टैंड कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये सारी चीज़ें शो करती हैं कि अदलिया एक इंडिपेंडेंटली अपने काम कर रही है।
ہاں چند معزز جج صاحبان جن کے اوپر ہمارا اعتراض تھا اور ہے، وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس آف پاکستان، جنہوں نے ہم سے بلے کا نشان چھینا، جنہوں نے ریٹرننگ آفیسرز کا وہ فیصلہ دیا، ان پر جنہوں نے اعتراض آپ آپ کے نے جس طرح سامنے سے کہا ان پہ اعتراض ابھی بھی قائم ہے، جی بالکل قائم ہے، اس لیے کہ انہوں نے دیکھیں آج تک لیکن شعیب پچھلے صاحب سال آپ کے سے جماعت کے بانی عمران خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک دبنگ انسان ہے، وہ بھٹو صاحب کا فیصلہ جو ہے 45 سال کے بعد کر سکتے ہیں، تو وہ ان کو بھی ایک فیئر ٹرائل جو ہے وہ گارنٹی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ اس کی دبنگ ہونے پہ تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں نہیں ہے، لیکن یہ تو سٹانس میں ہم بڑی بھی تبدیلی ان دیکھ کو رہے ہیں ہم، دبنگ جو خان صاحب کا پہلے ایک سنیں موقف رہا ہے ہم بھی سنیں، دیکھیں ایک ہے ان کے دبنگ جج ہونے کے اوپر کسی کا اعتراض، وہ کبھی نہیں رہا، ہم بھی ان کو دبنگ جج سمجھتے تھے اور اس وجہ سے ہم نے ان کا اس تحریک میں ساتھ دیا، ہم کہتے تھے کہ ان کے خلاف ریفرنس بدنیتی پہ مبنی ہے، نہیں چلنا چاہیے، ارسپیکٹو کہ اس وقت بھی ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے اور آج تک ہم نے ان سے اچھائی کا مطالبہ اور ان سے توقعات رکھی ہوئی تھی، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب سے یہ چیف جسٹس بنے ہیں تو جو ایک باعث تھا، ایک تعصب تھا پی ٹی آئی اور ان کے چیئرمین کے خلاف، وہ انہوں نے کھل کے اس کا اظہار کیا، جو کچھ انہوں نے فیصلے دیے وہ فیصلے تاریخ میں کبھی بھی اچھے الفاظ میں نہیں لکھے جائیں گے، خواہ ان کا فیصلہ بلے کا نشان چھیننا ہو، تمام پاکستان کے جورسٹ نے کہا کہ پاکستان کے آئین کو ایک پارٹی کے آئین کے تابع کر دیا، پھر آپ دیکھیں جب ہم نے کہا یہ ریٹرننگ آفیسرز بائسڈ ہیں، یہ ہمارے خلاف دشمنی رکھتے ہیں، یہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، ان سے ہمیں توقع انصاف کی نہیں ہے، ان سے الیکشن نہ کرا جائے، چیف جسٹس صاحب نے کہا نہیں سے الیکشن ہوگا، مگر جب انہوں نے جرائم کی آماج گاہ بنا دیا اپنے ریٹرننگ آفیسرز کے آفس کو، تو اس وقت جب ہم فارم 45 کے ایشو پہ لے کر آئے پٹیشنز، آج تک ہماری نہیں لگی، ہم بالکل، اور ہیومن رائٹس بلکہ کمیشن پہ حالانکہ اب کیسز لے کیس کر میں آئے، جو حال نظر آ رہا ہے کہ وننگ کینڈیڈیٹس بھی نہیں پیش ہو رہے ہیں، آروز بھی نہیں پیش ہو رہے ہیں، جی آپ کے سامنے ہی ہے، تو اس طرح کی سچویشن میں ہمارا حق ہے کہ ہم اعتراض بھی کریں اور اپنے حقوق کے لیے ہم جد و جہد بھی کریں، تو رائٹ یہ جو پراکسی جی داؤد صاحب پراکسی قسم کے بندے آئے ہیں، وہ بیسیکلی فیصل واڈا کو اور مصطفیٰ کو اور ان لوگوں کو ان کا کیس سائیڈ لائن کرنے اور ان کو یا ہمیں ایٹ پار کرنے کی نیت سے، تاکہ ان کو بھی جان چھوٹ جائے، اس نیت سے یہ پٹیشن فائل کی گئی ہے، یہ پراکسی پٹیشن ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ پراکسی پٹیشن ہے، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب ہمیں جوائن لیے، سینئر ماہر قانون ترجمان پاکستان تحریک انصاف شعیب شاہین صاحب اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے رؤف حسن صاحب کے حوالے سے جو آج انسیڈنٹ پیش آیا ان کے ساتھ اور اس کو قاتلانہ حملہ اور ایک انٹینشنل یہ اٹیک قرار دیا ہے، جس کے تانے بانے وہ کہتے ہیں انہی کے ساتھ جڑتے ہیں کہ جن کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف ایک سخت موقف رکھتی ہے اور برملا اس کا اظہار بھی، اور اپنے حقوق کی یہ جو جنگ لڑ رہی ہے اس حوالے سے جس قسم کی گفتگو کی جا رہی ہے تو نیچرلی نظر آ رہا تھا کہ معاملہ اس طرف بھی جا سکتا ہے، وچ واز ویری انفارچونیٹ، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے آج کی جو پٹیشن ان کے حوالے سے اور ان کے خلاف جو ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پٹیشن گئی ہے ان کے اور رؤف حسن صاحب کے خلاف، اس میں انہوں نے میاں داؤد صاحب جو ایڈوکیٹ ہیں اسلام ہائی کورٹ کے، ان سے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ وہ ایک پراکسی ہیں اور ایک پراکسی پٹیشن انہوں نے آج یہ دائر کی ہے۔ سو اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین اس حوالے سے ہم گفتگو ضرور کریں گے کہ جو ادارے آمنے سامنے اس وقت نظر آ رہے ہیں اور جو اس وقت کی صورتحال ایک سٹینڈ آف ہے جس میں سیاستدان تو کہہ رہے ہیں کہ جی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی طرف جو ہے معاملات کو لے کر جایا جائے، اور صدر مملکت صاحب کی طرف دیکھا بھی جا رہا ہے زرداری صاحب کی طرف کہ وہ ایک رول میڈیٹر کا اس میں پلے کرتے ہوئے، کیا وہ واقعی میں ایک میڈیٹر کا رول صدر مملکت جناب آصف علی زرداری صاحب ایک ادا کر سکتے ہیں؟ اس حوالے سے گفتگو ہوگی، اور جو یہ کیسز ہیں جو الٹیمیٹلی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سٹینڈ سسٹین نہیں کر پا رہے، عمران خان صاحب سے متعلق گزشتہ سال مئی کے بعد سے ایک پینڈنگ کیس نظر آیا ہمیں، ٹیرین وائٹ کیس، حکومت جو ہے وہ بڑی پریس کانفرنسز بھی ہوئی اس حوالے سے، لیکن الٹیمیٹلی ہمیں نظر آیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو نان مینٹینیبل قرار دے دیا، سو یہ بھی ایک ردی کی ٹوکری میں جو ہے وہ پھینک دیا گیا ہے۔ معاملات یہاں سے آگے کیسے بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ ہمیں سینئر ماہر قانون سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی عابد زبیری صاحب جوائن کر چکے ہیں۔ زبیری صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ زبیری صاحب سب سے پہلے تو آپ کا ضرور میں چاہوں گی کہ آپ کا ویو کیا ہے اس پوری جو ایک سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، کیسز چل رہے ہیں عدالتوں میں، ایک آپ کو نظر آ رہا ہے بظاہر ایک سٹینڈ آف ہے جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، یہاں سے کہاں جاتا ہوا آپ کو یہ معاملہ دکھائی دے رہا ہے، اینڈ ہو ڈو یو تھنک ول پل بیک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. I think
دونوں کو دیکھنا چاہیے کہ دونوں انسٹیٹیوشنز ہیں اسٹیٹ کے کہ کیا ہو رہا ہے. لیکن پوائنٹ از دیٹ جوڈیشری جو ہے اس کا تو ایک رول ہے, وہ تو انٹرپریٹ کرے گی, آئین و قانون و فیصلے دے گی. اگر آپ ان کے فیصلوں کو نہیں مانتے, جو پچھلے ادوار میں نہیں مانا گیا, جسٹس بندیال کے فیصلوں کو نہیں مانا گیا, پارلیمنٹ کے اندر کہا ہم نہیں مانیں گے, اسٹیبلشمنٹ, اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ اور کورٹ کی ایک لڑائی تھی, لیکن کورٹ خود بھی ڈیوائیڈڈ تھا. اب نیچرلی وہ لوگ نہیں ہیں. اب دوسرے جو لوگ اس وقت خلاف تھے بندیال صاحب کے, مطلب خلاف ان دا سینس کہ جی ان کی جو جس طرح سے وہ کورٹ کنڈکٹ کر رہے تھے, اور پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون بھی لایا گیا تاکہ سپریم کورٹ کی چیزوں کو 184(3) کی پاورز کو کنٹرول کیا جائے. تو وہ ساری چیزیں اسی کورٹ کی, جو اب یہ کورٹ تھا, انہوں نے آتے ہی سب سے پہلے اس کو اپہولڈ کیا. لیکن اب دیکھیے نیچرلی اب اگر وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ جو ججز ہیں, اب جسٹس بندیال ان کا کورٹ اب چلا گیا, وہ کہتے تھے ہم خیال ججز وغیرہ, اب یہ کورٹ جو ہوگا یہ ان کے حق میں, اور بہت سارے فیصلے آئے بھی, بلے کا کیس ہے اور یہ ساری چیزیں. لیکن جو بات آئی کہ ججوں کے جس طرح سے آپ انفلوئنس کرنا چاہ رہے ہیں, وہ تو یہ 6 ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, انہوں نے کہا کہ جی ہمارے ساتھ یہ, ہم پچھلے سال سے بات آپ کو باور کراتے رہے, آپ نے کچھ نہیں کیا. اب وہ کھل کے بات سامنے آ گئی, اس پہ سو موٹو لے لیا گیا. اب یہ اور سارے ہائی کورٹ سے جب ریکارڈ کامنٹس کال کیے, سب نے لکھ کے دے دیا کہ جی ہاں یہ اس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس ہوتی ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس ہوگی جوڈیشل کام میں, اپنے مرضی کے فیصلے کرائے جائیں گے اور وہ نہ دیں, تو ظاہری بات جھگڑا ہوگا. آئین و قانون کو پریویل کرنا چاہیے, ان کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے, اسی کے لیے پروسیڈنگز ہے. اور ان جو لوگ اس میں ملوث پائے جائیں, جب تک ان کو سزا نہیں ملے گی کچھ نہیں ہوگا. دھرنے کا کیس دیکھ لیجیے, چیف صاحب نے چھوڑا کہ ایگزیکٹو انویسٹیگیشن کر کے آئے, انہوں نے سب کو کلین چٹ دے دی دھرنے والے کیس میں. پھر آپ دیکھیں جسٹس شوکت صدیقی کے کیس میں 2 ان کو ریسٹور کیا گیا, ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی جج صاحب کے ساتھ, وہ انہوں نے کہا کہ یہ غلط ہوا. لیکن جن لوگوں نے کیا, جن کا انہوں نے نام لیا, جن لوگوں کے خلاف انہوں نے ایلیگیشن ہے, ان کے خلاف کچھ نہیں ہوا, کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اب یہ موقع ہے کہ جس کے اندر کر, اب یہی رکوانے کی. زبیر صاحب قطع کلامی کی معافی, لیکن 6 ججز کے خط نے آپ کے خیال میں یہ جو جوڈیشل لینڈسکیپ ہے اس کا کمپلیکشن تبدیل کر کے رکھ دیا ہے؟ بالکل, صرف وہی نہیں, اس کے بعد جو کامنٹس آئے باقی ہائی کورٹ سے, اس نے بھی سارا کر دیا. اس کا ڈسٹرکٹ جوڈیشری نے پنجاب کی بھی لکھ کے دیا کہ جہاں یہ انٹرفیئرنس ہوتی ہے, ہمیں ایگزیکٹو اور انٹیلیجنس ایجنسی کی طرف سے ہمارے کام میں مداخلت ہوتی ہے. دیکھیے جب مداخلت آپ کریں گے اس طرح سے, اور پھر دیکھیے پھر اس کے خلاف ریئیکشن کیا آیا. اب لا منسٹر صاحب بیٹھ کے پہلے تھریٹ کیا انہوں نے, پہلی جب ان 6 ججوں نے خط لکھا. کل کی میں نے سنا ہے, میں نے سنی نہیں ہے, لیکن ایک پروگرام میں تھا, انہوں نے کہا کل انہوں نے پھر ایک جوڈیشری پر بڑا حملہ کیا انہوں نے, بالکل ڈومین اور حدود کی, جہاں پر وہ بار بار بات دہراتے ہیں. ماشاءاللہ اب دیکھیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پھر سے دیکھیں وہی زمانہ آ گیا کہ یہ وہ کورٹ ہے جو یہ سمجھ رہے تھے کہ کورٹ اب آئے گا, ایک نئے چیف جسٹس آ جائیں گے, ان کے حق میں چلیں گے, اور کورٹ بالکل ان کے کمپلائنٹ ہوگا, جو وہ کہہ رہے ہیں وہ کریں گے. لیکن ریمارکس, وہ کہتے ہیں سخت ریمارکس نہیں دینے چاہیے. دیکھیں ہو سکتا ہے اس میں بھی, دیکھیں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں جج صاحبان کو بھی تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے کہ جو کامنٹس دیتے ہیں, لیکن جیسے اگر وہ کامنٹ وہ سمجھ رہے ہیں کہ جیسے وہ ایک شاعر کا کیس ہے فرحاد صاحب کا, اس کے اندر وہ جج صاحب سمجھتے ہیں کہ ایک زیادتی ہوئی, اس کو اٹھا لیا گیا ہے اور یہ ایجنسیز کے پاس ہے یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس ہے, تو اس سے وہ ریکور کر کے دیں. تو وہ اگر کامنٹ کر رہے ہیں تو اس میں کیا غلط بات ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کر کے دیں. اس پہ کل ایک پریس کانفرنس کی لا منسٹر صاحب نے, اور اس پہ ان پہ حملہ کیا, مجھے بتایا گیا, میں نے خود نہیں سنی, شاید آپ نے سنی ہو. تو لیکن دیکھیں نا, مطلب یہ خود, اچھا پھر آپ دیکھیے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ججز اب یہ بات وہاں تک چلی گئی ہے, تو اپنے کچھ بندوں کے تھرو انہوں نے پریس کانفرنس کرا کے ججوں پہ حملہ کیا. خاص طور پہ جسٹس من اللہ کے کامنٹس پہ آپ دیکھیے, کہا جو ان کی پگڑیاں ہیں ہم ان سے فٹ بال کھیلیں گے. پتہ نہیں جی آج انہوں نے سینٹ میں تحریک استحقاق جمع کروا دی ہے جسٹس اطہر من اللہ کے خلاف. جی آج یہ دیکھیے, تو آپ یہ دیکھیے کہ وہ آدمی جس کو کنٹیمپٹ نوٹس ہوا ہے, کہ جس نے بات کی ہوئی ہے, وہ آج کھڑے ہو کے سینٹ کے اندر, آپ فرما رہی ہیں کہ سینٹ کے اندر وہ تقریر کرے جج کنڈکٹ آف ججز کے اوپر. تو جی انہوں نے کہا ہاؤ ڈیئر, اینڈ معذرت کے ساتھ, مطلب جس قسم کا ان کو تو لگ ہی نہیں رہا کہ کنٹیمپٹ کے نوٹس سے بھی کوئی فرق پڑا ہے, ان کو بھی جواب جمع کرانا ہے. وہ بالکل بہت اچھی بات ہے, وہ کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ دیکھیے وہ ان کے پیچھے جو قوت ہے جس کے خلاف یہ سارے الزام ہے, وہ قوت ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. تو وہ ظاہری بات اپنے آپ کو بہت طاقتور سمجھتے ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ آئین و قانون اور ان کے خلاف ہے. وہ اس کو دے رہے ہیں کہ جی میری آپ نے حد تک عزت کی ہے, تو کوئی میری پگڑی اچھالے گا تو میں بھی پگڑی اچھالوں گا. پوائنٹ از دیٹ کہ جی اس طرح کی باتیں کرنے سے, اور پھر لا منسٹر ان کے ساتھ شامل ہو جانا, اور پھر اور لوگوں نے بھی پریس کو, ابھی تو صرف بٹ زبیر صاحب, ہاؤ انپریسیڈنٹڈ از دس آپ کے خیال میں, جو یہ 5 کنٹیمپٹ آف کورٹ پٹیشنز جو ہے, 4 اسلام آباد ہائی کورٹ میں, 1 سپریم کورٹ میں, اینڈ اگینسٹ اسٹیبلشمنٹ, مطلب ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ایٹ لیسٹ ریپرزینٹ تو انہی کو کر رہے ہیں.
جی ہاں بالکل، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، لیکن اسی کو تو چاہ رہے ہیں کہ ختم ہو جائے معاملہ رفع دفع. ایک منسٹر، ایک ایڈوائزر نے آ کے کہا کہ کمپرومائز ہو جائے گا، پتہ نہیں اس طرح کی کوئی بات کی. یہ کمپرومائز، دیکھیں اگر کمپرومائز ہو جائے گا، مٹی پاؤ والی بات ہوگی تو ہماری عدلیہ کی آزادی ختم ہو جائے گی. سر یہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ والی بات، یہ رانا ثناء اللہ صاحب برملا کہہ رہے ہیں آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ مطلب یہ کنٹینٹ میں اور اتنا بڑا ایشو ہو گیا، ساری جوڈیشری لگ کے دے رہی ہے، اس میں آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کیا ہوگا؟ وہ آ کے کہیں گے جی ہم آئندہ انٹرفیئرنس نہیں کریں، ہمیں معاف کر دو، ختم کرو پروسیڈنگ. نو، یہ بالکل نہیں. اس کو ول جوڈیشری اگری ٹو اٹ؟ دیکھیں بینچ کے اوپر ہے، بینچ کی کانسٹیٹیوشن میں کچھ ججز اس میں چاہ رہے معاملہ ختم ہو جائے، میں سمجھتا ہوں کچھ چاہ رہے ہیں کہ اس پہ کچھ ہو جائے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اب، کیونکہ دیکھیں میٹر سب جوڈس ہے، آپ مناسب ہے آپ بات کریں نہ میں کریں، اور خواہ ہمیں بھی کوئی نوٹس آ جائے. زرداری صاحب صدر مملکت ہیں، سپریم کمانڈر آف آل آرمڈ فورسز، کین ہی پلے رول آف اے میڈیٹر آپ کے خیال میں؟ دیکھیں زرداری صاحب کا تو ہمیشہ رول بڑے میڈیٹر ہی کرا ہے. آپ دیکھیں ان کا تو سارا ہے کہ وہ کمپرومائز اور یہ سب چیزیں کرا دیتے ہیں. اور دیکھیں ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے اور وہ ہماری فیڈریشن کی علامت ہیں، تو میں سمجھتا ہوں ان کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اور میں سمجھتا ہوں زرداری صاحب کا جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے اور جس طرح سے انہوں نے جو دشمنوں کو اپنا دوست بنا لیا اور سب کو ساتھ لے کے چلنے کا، وہ بہت امپورٹنٹ رول کر سکتے ہیں. دیکھیں وہ آرم فورسز کے بھی ہیڈ ہیں، اسٹیٹ کے، ہمارے ملک کے بھی ہیڈ آف اسٹیٹ ہیں سر. اور وہ دیکھیں ایک پولیٹیکل پارٹی کے کو چیئرمین تھے، اب چیئرمین صاحب ہیں، لیکن ان کا ایک پولیٹیکل انفلوئنس ہے، بہت بڑا انفلوئنس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا بہت بڑا رول ہے، اگر وہ کرنا چاہیں تو ضرور کر سکتے ہیں. لیکن جب تک یہ انٹرفیئرنس نہیں رکے گی عدلیہ کے اندر اور ان پہ حملے نہیں ہوں گے اپنے لوگوں کے تھرو، جو ان کے لوگ ہیں جو ان سے مستفید ہوئے ہیں، اور تو پھر یہ رہے گا. لیکن کورٹ کو اپنا آزادی لیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، یہ چیزیں ہم نے 90s کے اندر بھی دیکھی تھی. ایک منسٹر صاحب ہیں جنہوں نے پچھلے بندیال صاحب کے زمانے میں کھڑے ہو کے، اور آج بھی کرتے ہیں تقریریں کی، وہ ڈیفینس منسٹر جو تھے، جو پہلے پچھلے پی ڈی ایم گورنمنٹ میں بھی ڈیفینس منسٹر تھے. یہ 90s کے اندر بھی منسٹر تھے. میں آپ کو ججمنٹ کی کاپی بھیج سکتا ہوں جو انہوں نے تقاریر اس پچھلے سال کی اور جوڈیشری پہ حملہ کیا اور کیا، یہ انہوں نے 90s میں بھی کی ہوئی ہیں. یہ رپورٹڈ ہے ہماری لا رپورٹس کے اندر، میں آپ کو کاپی بھیج سکتا ہوں اس کی. مطلب کہ پچھلے 30 سال سے یہی ہو رہا ہے. سر 30 سال سے یہی ہو رہا ہے، which is very unfortunate. اصغر خان کیس کے اندر جو آئیڈینٹیفائی ہوئے کہ لوگوں نے اس طرح سے انفلوئنس کرنے کی کوشش کی، اگر اس پہ کوئی ایکشن ہو جاتا ہے اصغر خان کیس کو جو 2013 میں رپورٹڈ ہے ہمارے، تو آج ہو سکتا ہے یہ سچویشن نہیں ہوتی. بالکل. اور جتنے سوال اٹھائے جاتے ہیں ججز کے کنڈکٹ کو لے کے، زبیر صاحب معذرت کے ساتھ اگر اسی طرح کا کنسرن جو ہے وہ ہمیں وزراء کا، وہ ہمیں سیاستدانوں کا عوام کے ایشوز پر نظر آئے تو کیا ہی بات ہو، شاید ملک کے حالات بھی نہیں ہوگا. دیکھیے اس لیے کہ یہ وہ حکومت ہے جو فارم 47 کی پیداوار ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ پہ کندھوں پہ رکھ کے آئی ہے، الیکشن ان کو جتوایا گیا، اصل مینڈیٹ اس ملک کا چوری ہوا. تو ظاہری بات، کیونکہ یہ دیکھیں یہ کوئی رول آف لا اور اس کی بات تو کریں گے نہیں، کیونکہ یہ خود غلط آئے ہوئے ہیں. یہ کسی اور اس پہ، جب یہ خود رول آف لا پہ نہیں ریلائی کریں گے، رول آف لا یا الیکشن کی فیئرنیس پہ، تو ظاہری بات یہ جبر کی طرف جائیں گے. اور جبر تو پچھلے 2 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں، اور 9 مئی کے بعد تو اس کی کوئی حد ہی پار ہو گئی. بالکل. زبیر صاحب آخری کامنٹ میں آپ کا چاہوں گی. آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے لائک آئی مینشن ایٹ دی اسٹارٹ، ٹیرین وائٹ کیس کو انہوں نے بالکل ٹریش کر دیا، نان مینٹینیبل قرار دیا ہے. یہ لاسٹ مارچ سے ہمیں پینڈنگ یہ معاملہ نظر آ رہا تھا یہ کیس. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اسٹینڈ آف کی ہم جہاں پر ذکر اور ڈسکشن کر رہے ہیں، جس پر یہ لڑائی جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو بینیفٹ کر رہی ہے؟ نہیں، بینیفٹ کیا کریں گی؟ جو ظاہر بات ان کے خلاف سارے جعلی کیس بنے ہوئے ہیں، وہ سارے آہستہ آہستہ گر کے، وہ جو کھڑے ہوئے تھے، وہ جو کارڈز تھے وہ گرتے جا رہے ہیں، کیونکہ نیچرلی وہ سارے جن کا نہ سر ہے نہ پیر ہے ان کے خلاف جو کیس ہے. اب ٹیرین وائٹ کا کیس آپ نے ابھی فرمایا، ٹیرین وائٹ کا یہ کیوں آج کیسے لگا ہوا تھا؟ کیونکہ یہ مجھے پتہ نہیں ہے، کیونکہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے. 2-1 سے فیصلہ ہوا، جسٹس 2 ججوں نے اس کیس کو ختم کیا. چیف جسٹس صاحب نے اس کو کہا کہ نہیں مینٹین میں، جب یہ آلریڈی ڈیسیجن ہو گیا، میں نے آج کا کیس نہیں دیکھا، ہو سکتا ہے اس کو فالو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ تو مینٹینیبل نہیں ہے، مے بی وہ ارلیئر ڈیسیجن آف دا کورٹ جو ہے. تو اور اس کی کیا وجہ ہے میں نے ابھی آرڈر دیکھا نہیں، لیکن میں تو سمجھتا ہوں یہ کیس تو پہلے فیصلہ ہو چکا ہے، میجورٹی ڈیسیجن آ گیا، تو اپلوڈ بھی ہو گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا ان کی اس میں تو. لیکن وہ چیف جسٹس صاحب نے ان کو ہونے نہیں دیا. لیکن چیف جسٹس صاحب اس میں مائنورٹی میں چلے گئے تھے، 2-1 سے فیصلہ ہوا تھا. میجورٹی فیصلہ اس کیس کے خلاف تھا کہ ٹیرین وائٹ کا کوئی کیس ہی نہیں ہے عمران خان صاحب کے خلاف.
राइट, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आबिद जुबैर टाइम सर, सीनियर माहिर कानून साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट एसोसिएशन आबिद जुबैर साहब इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक थे, जिन्होंने कहा कि फॉर्म 47 की हुकूमत जब रूल ऑफ लॉ पे ही बिलीव ना करती हो तो फिर वो जबर का इस्तेमाल और जबर की तरफ ही जाएंगे। इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद हासिल। नाज़रीन, मुल्क में इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है, अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो बढ़ता हुआ तनाव है, इसमें हल किस तरह से निकलेगा और जिस तरह से ये बातें हो रही हैं, चमगोइयाँ हो रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पर शायद ये बड़ा दबाव है कि वो ऐसे में कोई किरदार अदा करें, तो वो क्या किरदार अदा कर सकते हैं, या मामला या सब की नज़रें जो हैं सुप्रीम कमांडर ऑफ ऑल आर्म्ड फोर्सेस जो हमारे सदर मुमलिकत हैं आसिफ जरदारी साहब, उनकी तरफ देखना चाहिए। कौन इस पूरे एहजान की सूरत हाल है, मल्टीपल क्राइसिस का मुल्क को सामना है, किस तरह से इससे बाहर आया जाए। ग्रैंड डायलॉग की भी एक तरफ बात की जा रही है और एक तरफ जो हमें एक सियासी जमात है जिनके जो बानी हैं वो जेल में हैं, जो हुकूमती जमात है सबसे बड़ी नून लीग, उनके अंदर से भी आवाज़ें ये आ रही हैं कि बहरहाल उनको बाहर लाने के लिए और मुज़ाकरात के लिए जो है कोई एक माहौल क्रिएट करना होगा। राना सनाउल्लाह साहब पेशकश कर रहे हैं, इस पे गुफ्तगू होगी। हमें ज्वाइन करें शेख रोहेल असगर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। रोहेल असगर साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। शेख साहब, सबसे पहले तो मैं आज आपका इनिशियल कमेंट जरूर जानना चाहूंगी। आज बड़ा अफसोसनाक जो सानिया पेश आया। रऊफ हसन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान हैं, वेरी वोकल। हाल ही में हम देख रहे थे कि बड़ी बैक टू बैक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे और बड़ी एग्रेसिव प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे। आज उनके खिलाफ जो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट पिटिशन भी दायर की गई अदालत में। आज उन पर हमला हुआ है और नामालूम जो अफराद हैं और जिस तरह से ये सिचुएशन सामने आई, फुटेज सामने आई, ब्लेड से बाकायदा तौर पर उन पर अटैक किया गया। क्या कहेंगे एज अ सियासी वर्कर, एज अ सीनियर पॉलिटिशियन, इस किस्म के माहौल को देखकर आप अफसोस हो रहा है सर? मेरे ख्याल में ये कोई अच्छी रवायत नहीं है। मतलब मैं ज़ाती तौर पर तो इनको नहीं जानता, लेकिन जो मैं सुन चुका हूँ, जो मैं इनको देख चुका हूँ, अच्छे शरीफ और नफ्स इंसान हैं और इस किस्म की तशद्दुद वाले वाक़यात सियासत में इनका कोई मेरे ख्याल में इसमें सियासत में इसका काम नहीं है और ये होना नहीं चाहिए। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। ये आप बड़ी ही बदतरीन शक्ल दिखा रहे हैं आप अपने माशरे की दूसरे काम को। मतलब सियासत में आपके इख्तलाफात हो सकते हैं, सियासत में आपके नज़रियात मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन इसमें तशद्दुद का अंसर नहीं होना चाहिए। ये तो हर किसी के लिए बड़ा मतलब एक चैलेंजिंग होगा ना, एक किस्म की थ्रेट होगी कि आज अगर इनके साथ हुआ है तो कल मेरे साथ भी होगा। और ये माजी में भी आप देख चुके हैं, किसी पे स्याही फेंक दी, किसी पे जूता फेंक दिया, किसी पे कुछ कर दिया। ये कोई अच्छी बात नहीं है। और वैसे मैं इत्तेफाक ऐसा है कि मुझे खुद भी बड़ा रिग्रेट महसूस होता था किसी वक्त कि हम भी उसी लैब में बैठ गए थे, लेकिन ये रोकना चाहिए, ये रुकना चाहिए और इसको कोई और नहीं रोकेगा। इसको आपका इस मुल्क का जो रहनुमा है, जो जिनके पीछे कौम ने अपना सब कुछ लगाया हुआ, उन रहनुमाओं को चाहिए कि अपने बर्दाश्त को खत्म करने का कोई ना कोई तरीका सोचे, सर जोड़ के बैठ जाए। आप पहले बहुत सारी मसाइल है इस मुल्क में, ये एक बहुत ही खतरनाक मसला है जिसका तदारक बहुत जरूरी है और फौरी। इसका ये नहीं है कि आप इसको इंतजार करें या आप किसी दूसरे का इंतजार करें, वो आपसे बात करे, आप खुद आगे बढ़िए और इस चीज को रोकिए। और मेरी दुआ है अल्लाह इनको अपने अफ़्तान में रखे, खुदा के करीम इस किस्म के वाक़या से हमें महफूज रखे। बड़ा अफसोसनाक वाक़या, कोई अच्छी बात नहीं है। राइट और आपने जिस तरह से कहा कि सियासत में तशद्दुद का अंसर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और तदारुक के जहाँ पर बात कर रहे हैं, मैं शेख साहब आपसे एक आपकी स्टेटमेंट नज़र से गुजरी थी जहाँ पर आप कहते थे कि नवाज शरीफ साहब अगर वज़ीर आज़म होते तो इस्टेब्लिशमेंट शायद इस तरह से ना तजावुज़ कर चुकी होती जिस तरह से ट्रांसग्रेशन अभी हमने देखा है। क्या यही वजह है कि नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं है? नहीं, ऐसा मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है। बज़ाहिर देखें, अगर आप इस बात को सॉल्व मतलब क्या कहते हैं हजम कर लें, तो मैं ये कहूँगा
کہ نواز شریف حقیقت میں نواز شریف ہی پاکستان مسلم لیگ کے روح رواں ہیں، اور ان کی اجازت کے بغیر یا ان کی مرضی یا ان کی منشا کے بغیر یا ان کے اپروول کے بغیر تو کوئی ایسا جو ہے اپنا پرنسپلی کوئی چیز ہے وہ اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا. ان کی اپروول بہت ضروری ہوتی ہے، وہ اپنی ان پٹ دیتے ہیں، وہ وفاق میں بھی پوری طرح متحرک ہیں، وہ بھی پوری طرح متحرک ہیں. بس یہ ایک المیہ ہے، میں اس کے علاوہ اور کیا کہہ سکتا ہوں. المیہ یہ ہے کہ بشمول میرے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مختلف باتیں کر کے مختلف اپنے بیانات سے وہ ایک ایسا ماحول بنا دیتے ہیں جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ ادارے جو ہیں آپس میں ٹکراؤ کا سامنا ہو رہا ہے. کہ میرے خیال میں شاید جب سے میاں صاحب پاکستان میں تشریف لائے میاں صاحب نے کوئی ایسی بات نہیں کی، میں نے تو نہیں سنی، اگر آپ نے سنی ہو جائے. بٹ جہاں پر میاں صاحب احتساب کی بات کر رہے ہیں، ابھی حال ہی میں انہوں نے جو اسپیچ کی، شیخ صاحب اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے، جہاں پر وہ ذکر کر رہے ہیں کہ سابق چیف جسٹس کے سے متعلق ان کے پاس آڈیو بھی موجود ہے، تو وہ آڈیو کیوں نہیں پبلک کر دی جاتی؟ جیب میں رکھ کے پھرنے سے تو میرا نہیں خیال ہے کہ آپ کی جماعت کو کوئی فائدہ یا میاں صاحب کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے. میری رائے میں اس وقت جو ضروری ہے وہ ہے اس پاکستان کے بسنے والی اس عوام جو کہ نقطۂ غربت سے نیچے چلے گئے، ان کے معاملات کو سنبھالنا، یہ سب سے ضروری ہے، سب سے ضروری ہے. میرا نہیں خیال کہ میں اگر فرسٹ کی میں یہاں بیٹھ کے کسی کے خلاف باتیں کروں یا میں ایسی باتیں کروں جس سے میں یہ سمجھوں سیاسی طور پہ تو شاید فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن اجتماعی طور پہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور نہ ہی ان باتوں سے عوام کا پیٹ بھرے گا، بالکل. نہ لیکن ہی ان اب کے بچوں ڈیلیور کرنے کے حوالے سے قطع کلامی کی معافی، لیکن شیخ صاحب آپ کو لگتا ہے ان کے بھائی کی حکومت ڈیلیور کر پائے گی؟ دیکھیں میں تو مشورہ دے سکتا ہوں، میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ جہاں پہ اصول طے ہوتے ہیں، جہاں پہ آپ اپنی آنے والا کل آپ درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا بیٹھ کے آپ آپس میں مشاورت کرتے ہیں. میں اس پوزیشن میں نہیں، لیکن ایک مشورہ ہے آپ کے پروگرام کے، میں نے شروع سے کہہ رہا ہوں، میں پہلے دن سے یہ بات کر رہا ہوں کہ کسی قسم کے معاملات کو آپ اپنے ذہن میں نہ لائیں، کسی ایسے کنٹروورشل ایشوز میں اپنے آپ کو نہ ملوث کریں. اپنا ٹوٹل فوکس جو ہے وہ آپ اس ملک کے غریب عوام کے مسائل پر رکھیں. اور اس میں میری ذاتی ایک ہے سوچ، اس میں میاں نواز شریف بڑا وائٹل رول ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ ان پہ اندرونی ملک بھی اور بیرون ملک بھی بہت ساری دنیا ان پہ اعتماد رکھتی ہے، ان کے کاموں کی وجہ سے، ان کے ماضی کے جو انہوں نے معاملات دیکھے اس کی وجہ سے ان پہ خاصا ایک اعتماد ہے، تو وہ ایک بڑا اچھا رول ادا کر سکتے اس بارے میں. اب دیکھتے ہیں کہ صدارت کے بعد وہ اپنے آپ کو اس حد تک اچھے رکھتے ہیں اور اس حد تک وہ لوگوں کو یہ اپنی طرف راغب کرتے ہیں کہ وہ اس ملک کو اس محبت سے نکالیں. سو آپ کو کیا اور ایک لگتا ہے بات شیخ اور صاحب میں اس حوالے سے 28 مئی کے بعد صدارت کا چارج دوبارہ سنبھالنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ وہ کوئی ڈیفرنس کریٹ کر پائیں گے میاں صاحب؟ میرے خیال میں دیکھیں جی ابھی تک تو وہ ایک قائد تھے، اور جس کو وہ باقاعدہ ایک لیگل اور الیکٹڈ پریزیڈنٹ بن جائیں گے ایک جماعت کے، جس جماعت کا حکومت ہے پاک میں بھی اور پاکستان سب سے بڑے صوبے میں بھی، تو پھر ان کو بہت ایکٹیو ہونا پڑے گا، اور پھر اس کے بعد آپ کے پاس کوئی جواز نہیں رہ جائے گا کہ آپ یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ جی ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا یا ہم کھل کے کام کر نہیں سکے. تو یہ پھر آپ کے پاس جواز نہیں رہ جائے گا، پھر آپ کو یا تو ڈلیور کرنا ہوگا یا پھر آپ کو چھوڑ دینا ہوگا، تاکہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈلیور کر سکتے ہیں آپ کو ان کے حوالے کر دینا ہوگا. لیکن یہاں پہ اگر مگر یا کل والی بات جو ہے وہ میری سمجھ سے بالا تھا، تو آپ کے پاس وقت بہت کم ہے. آپ کو اس سے پہلے کہ معاملات بہت زیادہ خرابی کی طرف چلے جائیں، آپ کو اس معاملات کو دیکھنا ہوگا. کیسے دیکھتے ہیں یہ تو آپ ہی فیصلہ کریں گے نا. آپ کے پاس اتنی بڑی ایک عقل مند لوگوں کی ایک ٹیم ہے، بصیرت بھی ہے، عقل مند بھی ہے، اور شعور بھی ہے، ان کا تجربہ بھی ہے. تو اس تجربے سے، اس شعور اور
अक्ल और दानिश से आप देखें कितनी बड़ी बात है। राइट, बट शेख साहब, अक्लमंद टीम जो थी नून लीग के पास, उसी की वजह से मेरे ख्याल से जो हाल में इस वक्त पहुंच चुकी है, वो जो सिचुएशन है इस वक्त, अदलिया और जो एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान तनाव जो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है हमें हाल ही में, और जिस किस्म की सिचुएशन एक डेवलप हो चुकी है, आपको लगता है ये जो बातें की जा रही है कि शहबाज शरीफ साहब पर दबाव आ रहा है कि वो इस पूरे सिनेरियो में कोई रोल, कोई किरदार अदा करें, वो कोई किरदार अदा कर पाएंगे शहबाज शरीफ साहब? देखिए, मैं पहले भी आपसे अर्ज कर चुका हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म को सबसे पहला जो काम है वो ये करना होगा कि जो असूलों पे स्टेटमेंट दी जाएगी वो सिर्फ स्पोर्ट्समैन दे। लेकिन यहाँ पे मैंने देखा है, मेरा एक मुशाहदा है कि जो जिसके मुंह में आ रहा है वो कहे जा रहा है, जो जिसको समझ आती है, जो समझता है कि जी इन बातों से पता नहीं उसको क्या हासिल होगा, वो बातें करता जा रहा है, वो अल्फाज इस्तेमाल करता जा रहा नहीं है। शेख साहब, लेकिन और आपको लगता है ये खुद से किया जा रहा है या किसी के ईमा पे करवाया जा रहा है? नहीं, ये मैं कभी कभार ये होता है कि मैं मिसाल के तौर पे मेरा कद जो है वो इतना है कि भाई बिल्कुल इतना दिखा दे मेरा, तो मैं ये समझूंगा ऐसे अल्फाज अदा करूंगा या ऐसी बातें करूंगा तो उससे मेरा कद बहुत बड़ा हो जाएगा। कद बातों से नहीं बड़ा होता, कद अमल से बड़ा होता है। आप क्या करते हैं? हाँ, मैं अगर गरीबों के लिए काम करता हूँ, मुल्क के लिए काम करता हूँ, मुल्क के इदारों के लिए काम करता हूँ, तो ऑब्वियसली फिर मुझे कहने की जरूरत नहीं होगी, मेरा कद 10 फुट बड़ा होना शुरू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ ना कि यहाँ पे हमें इस बात को सोचना होगा कि हमें अपने अल्फाज अदा करने से पहले उन अल्फाज पे गौर करना होगा कि उन अल्फाज की वजह से कहीं कोई ऐसा नुकसान तो नहीं हो रहा। तो अगर आप ये समझ जाए कि आप किसी को खुश करने के लिए बातें करते हैं तो फिर मेरे ख्याल में आप फूल्स पैराडाइज यही है। इंग्लिश मेरी इंग्लिश बड़ी खराब है, वो मेरा नहीं ख्याल। अब आप मुतहम्मल हो सकते हैं इन चीज़ों के और इन बातों में मुतहम्मल हो सकते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि आप ऐसी बातें करके आप कुछ हासिल करेंगे। हासिल शायद कुछ ना हो लेकिन नुकसान जरूर है। राइट, शेख साहब, आपकी एक सोशल मीडिया इंटरव्यू पर आपने कहा कि आपके बेटे को 4 बार टिकट जो है वो रिफ्यूज किया गया था नून लीग की जानिब से। ये क्या हो रहा है और आपको क्या लगता है कि इसके पीछे कौन है? बारे में कोई कमेंट्स ना ही करूँ तो बेहतर है, क्योंकि अगर मैं अपनी बात करूंगा तो शायद वो फिर किसी को तकलीफ देगी। बट शेख साहब, जिन शेख रोहेल असगर साहब को पूरी अवाम जानती है, जिन्होंने बड़े दबंग तरीके से नवाज शरीफ साहब को डिफेंड करते आए हैं इतने सालों साल, जो लंदन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने डट के खड़े हो जाते हैं, वो शेख रोहेल असगर साहब मयार पे नहीं उतर रहे? आदत है, मेरी आदत है, मेरी खसलत है, मेरी एक जीन्स में ये शामिल है। मेरा बाप मेरा एक रोल मॉडल था और मैंने जो कुछ सीखा उनसे सीखा और उन्हीं की आदतें आ गई। और बदकिस्मती है कि आज के दौर में ये बातें अच्छी नहीं लगती। अब मैं किसी की अगर इस्लाह की बात करूंगा तो वो उसको नेगेटिव लेगा, पॉजिटिव नहीं लेगा। तो अब जैसे मैंने कई दफा ये बात की है और आज फिर आपके प्रोग्राम में कह देता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि आप में इतनी अखलाकी जरूरत होनी चाहिए कि जो शख्स जिस वक्त इक़्तिदार में है या वो अपने पूरे जोबन पे है, अपने वो ताकत में है, आप उसके सामने कलमा हक कहिए तो आप मेरे लिए मेरे हीरो होंगे। लेकिन अगर आप उसके जाने के बाद अगर आप बातें करते हैं तो मैं समझता हूँ ये कोई अच्छी बात नहीं है। मतलब मैंने कल परसों मुझसे किसी ने सवाल किया था मेरे आने पे, तो मैंने कहा था ये सवाल जो है मैं चीफ इलेक्ट्रिक कमीशन से करूंगा कि मैं ये समझता था कि वो बड़ा काबिल आदमी है लेकिन वो इस काबिल नहीं है कि मैं उसका नाम इज्जत से दूं। राइट, शेख साहब, मुझे आखिर में ये जरूर बता दीजिए, जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का पूरा एक इस वक्त एक फियस्को नजर आ रहा है हमें, एक पूरा डिजास्टर है, जहाँ पे आपकी जमात के ओपोनेंट्स जो हैं वो कहते हैं कि ये फॉर्म 47 वाले हैं जो हुकूमत और इक़्तिदार पे इस वक्त काबिज हैं। आपको क्या लगता है, मियां नवाज शरीफ साहब फॉर्म 45 के एमएनए हैं या फॉर्म 47 के? सबसे बेहतर जो उस पर राय दे सकते हैं वो मियां नवाज शरीफ साहब दे सकते हैं। और चूंकि उनका हल्का है, वो समझते हैं, उनका भाई हल्का है, लोग उनके साथ प्यार करते हैं, लोग उनकी सपोर्ट करते हैं। मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर सवाल का जवाब आप मुझसे पूछ सकती हैं। ना मैंने ना फॉर्म 45 देखा, ना मैंने फॉर्म 47 देखा, ना किसी ने मुझे
ये गवारा किया कि फॉर्म 45 या फॉर्म 47 मुझे दिखा दे। हाँ, ये जरूर है कि मैंने दोस्तों के कहने पे जो रिटर्निंग अफसर था उसको री अकाउंटिंग के लिए दरखास्त दी थी। उसने स्टेट में मेरी दरखास्त जो थी उसने वो रिजेक्ट कर दी थी। अब इसके बाद फिर मैं समझ गया था कि मैं शायद मैं काबिले क्या कहते हैं आप काबिल कबूल नहीं। तो फिर मेरे ख्याल में शायद ये सवालात जो है इलेक्शन कमीशन से किए जाएं तो ज्यादा बेहतर है। सर वो इलेक्शन कमीशन आके जवाब दे पूरी आवाम को। इट ओज एन आंसर टू द एंटायर नेशन। जो इलेक्शंस 2024 में जो कुछ हुआ है उस पर बिल्कुल जवाब देना बनता है। थैंक यू सो मच शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख रोहेल असगर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक थे, और साथ साथ ये जो आज रऊफ हसन साहब से मुतालिक जो इंसिडेंट सामने आया है, उनके साथ जो इंसिडेंट पेश आया है, उस पर शेख साहब ने जिस तरह से कहा कि सियासत में तशद्दुद का अंसर बिल्कुल नहीं होना चाहिए और तदारुक करने की ज़रूरत है कि मुल्क को इस पूरी इस हैजान की जो सूरत हाल है, जो इस वक्त एक क्राइसिस का और मल्टीपल क्राइसिस का मुल्क को सामना है, उससे किस तरह से बाहर निकाला जाए और तमाम लीडरान सियासी जमातों के जो हेड्स हैं उनको एक साथ बैठने की अशद ज़रूरत है। प्रोग्राम की टीम अलीना शकील को इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।